बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरी यूट्यूब फैमिली के लिए बहुत सारी दुआएं। अल्लाह ताला आप सबको बार बार अपने घर का दीदार और उम्रे की और हज की सआदत जो है वो नसीब करें, आमीन। सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिले। इससे पहले भी मैं टिप्स पर जो है वो मैंने एक वीडियो बनाई थी कि पहले उम्रे पर होशियार रहें। फिर मैंने जो है वो पार्ट 2 बनाया जिसमें मैंने मदीने के हवाले से जो है वो आप लोगों के साथ कुछ टिप्स शेयर की थी। क्योंकि टिप्स बहुत सारी थी इसलिए वीडियो लंबी हो जाती, तो मैंने आपके लिए अब जो है ये पार्ट 3 बनाया। ये तीनों वीडियोस जो हैं आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होंगी क्योंकि हमारा भी पहला एक्सपीरियंस था और हमने भी कई गलतियाँ की और बहुत कुछ सीखा। वो आप लोगों के साथ मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोगों को कोई नुकसान ना हो। सबसे पहले तो जो लोग पहला उम्रा कर रहे होते हैं ना, वो उन्होंने 79 गेट से जो है वो अंदर दाखिल होना है। और कहते हैं कि जब पहली नज़र हरम पर पड़ती है तो हर दुआ जो है वो कबूल होती है। तो जब आप उम्रे के लिए 79 गेट से सीधा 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 अंदर चलते चले जाते हैं तो थोड़ा थोड़ा सा जो है ना आगे चल के हरम नज़र आने लगता है। तो जैसे ही आपको हरम नज़र आने लगे तो आपने नज़रें नीचे कर लेनी है। फिर आगे जाके आपको सीढ़ियाँ नज़र आएंगी। उन सीढ़ियों से जब आप नीचे उतरेंगे तो फिर आपको जा कर के क्लियर जब हरम नज़र आए तो आपसे जितनी हो सकता है दिल खोल कर जो है वो अपनी सारी दुआएं मांगें। अल्लाह ताला आप सब लोगों की दुआएं जो हैं कबूल करे। और दूसरे नंबर पर ये कि दिल तो यही करता है कि जा कर के हरम से जो है वो लिपट जाए और उनको हाथ लगाएं हरम को। तो लेकिन आप लोगों ने ये बिल्कुल नहीं करना क्योंकि हरम को जो है वो इत्र व गुलाब से मुअत्तर किया हुआ होता है और आप लोगों के कपड़ों पर जो है वो खुशबू नहीं लगनी चाहिए। इसलिए आपने जब अपना पहला उम्रा करना है या जितनी बार भी आपने उम्रा करना है आपने हरम को हाथ नहीं लगाना है। उसके बाद आपने जा कर के जो है वो जितनी मर्तबा भी दिल करे आपका आप हरम को हाथ लगा सकते हैं। क्योंकि अगर आपके कपड़ों पर खुशबू लग गई तो आप जो है एहराम की पाबंदी से निकल जाएंगे और फिर आप पर जो है वो एकदम वाजिब हो जाएगा, यानी कि एक बकरे का आपको सदका देना पड़ेगा। फिर दूसरे नंबर पर ये है कि हिजर अस्वद को हाथ लगाना लेडीज़ के लिए ख़ास तौर पर बहुत मुश्किल होता है। तो हम भी नहीं हाथ लगा सके, लेकिन मुझे बाद में पता चला कि अगर आप जो है वो रात के टाइम एक एक दो रातों की कुर्बानी दे दें, आप रात के टाइम जो है वो कोशिश करें जिस वक़्त 2:30 से 3 बजे के दरमियान तहज्जुद की अज़ान होती है उस वक़्त जो है वो एक रिबन लगा के सिर्फ़ लेडीज़ को उस रिबन के अंदर कर देते हैं और वो जो है वो वन बाय वन वहाँ से जो है वहाँ उसका दरवाज़े के पास खड़ी हो जाएँ और एक एक कदम आगे लेती जाएँ तो मौका मिल ही जाता है कि हिजर अस्वद को जो है वो बोसा दे दिया जाए। लेकिन इसके अलावा जो है दिन में आप कोशिश करके देख लें। मैंने बहुत कोशिश की, दिन में तो मौका नहीं मिला और रात में भी मुझे जो है वो टाइम का सही अंदाज़ा नहीं था, इस वजह से मैं हिजर अस्वद को बोसा नहीं दे सकी। और दूसरे नंबर पर जो मकाम इब्राहीम है जिसके बारे में कुरान में भी आया है कि अल्लाह ताला ने फरमाया हमने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खड़े होने वाली जगह को जो है वो एक ख़ास मकाम दे दिया जिसे हतीम कहते हैं। आपने ईशा की नमाज के बाद जो है वो मकाम इब्राहीम के पास खड़े हो जाना। वहाँ लेडीज़ जमा हुई भी होती हैं। सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जहाँ से अंदर दाखिल होते हैं उसी गेट पर खड़े होना है क्योंकि दूसरा जो रास्ता है वो बाहर निकलने का होता है। तो आपने वहाँ पर अगर खड़े हो जाएंगे तो आपको इंशाल्लाह थोड़े से इंतज़ार के बाद मौका मिल ही जाएगा कि आप अंदर जो है वो 2 नफिल पढ़ सकते हैं। सिर्फ ध्यान आपने ये रखना है कि खाना काबा के साथ जो है वो जुड़ के आपने खड़े नहीं होना है। वहाँ जो लोग खड़े होते हैं उन्हें नफिल पढ़ने का मौका ही नहीं मिलता, वो दूसरा गेट खोल देते हैं कि यहाँ से अब आप बाहर निकलना शुरू हो जाएँ। फिर मेरे कमेंट बॉक्स में जो है वो एक मैसेज आया हुआ था कि क्या हम अपनी जो है वो व्हील चेयर वहीं से ही ले आएँ और फिर उसको हम लॉक कहाँ पर करें। तो आपको अगर ज़्यादा चलने का मसला है क्योंकि एयरपोर्ट पर भी चलना ही चलना होता है तो आप अपनी व्हील चेयर ले आएँ। और अगर आप थोड़ा वो चल सकती हैं तो फिर यहाँ से व्हील चेयर जो है वो फ्री में भी मिल जाती है। जे उस जगह का नाम है दारुल तौहीद और 8 नंबर हिमाम के पास अगर आप खड़ी हो जाएँ तो उस रास्ते पर ये जो आप को नज़र आ रहा है यहाँ से फ्री में व्हील चेयर जो है वो मिल जाती है। वरना इसके अलावा जो है वो जहाँ पर आप सही करते हैं या जहाँ पर आप तवाफ़ ब्रिज के ऊपर करते हैं वहाँ पर तो लोग व्हील चेयर लेकर के खड़े होते हैं और वो ख़ुद ही जो है वो आपको तवाफ़ के भी और आपको जो सही के साथ चक्कर दिलवा देते हैं और 40 रियाल तकरीबन लेते हैं वो। और 80 से 100 रियाल तकरीबन लेते हैं जिस जो इलेक्ट्रिक व्हील चेयर होती है ना, वो आप ख़ुद जो है वो चला करके अपने सही के और तवाफ़ के चक्कर कर सकती हैं। फिर ये देखें कि इस तरह के जैसे बाथरूम होते हैं हमारे सब लोगों के घरों में भी, तो ना तो मेरा तो दिल मानता था बेसन में भी लोग कुल्ली शुल्ली करते हैं वहाँ कपड़े धोएं और ना ही जो है वो नहाने वाली जगह वो भी मुझे नापाक लगती थी कि वहाँ पर कपड़े धोएं। तो आप जो है वो एक छोटा फोल्डिंग वाला टब होता है या जिसमें हवा भरते हैं ना, छोटे बच्चों के जो छोटे छोटे टब होते हैं जिसमें हवा भर के
اگر آپ وہ ساتھ لے جائیں تو اس میں آپ کپڑے دھو سکتے ہیں، کیونکہ کپڑوں کی دھلوائی اگر ہم نے 2 احرام جو ہے وہ باہر سے دھلوائے تو اس کے 15 ریال اس نے 1 احرام کی دھلوائی لی نا، تو یہ بہت زیادہ ہیں، تو 25 ریال میں جو ہے نیا احرام آ جاتا ہے۔ تو آپ لوگ جو ہے وہ 2-4 ہینگر اپنے ساتھ لے جائیں، جب پانی وہاں سے نکل جائے کپڑوں کے اندر سے تو جو ہے ہینگر میں کپڑے ٹانگ کر اپنی الماری میں ٹانگ دیں۔ زیادہ گندے تو کپڑے ہوتے نہیں ہیں، صرف یہ ہوتا ہے کہ پسینہ وہاں پر بہت آتا ہے تو اس کی اسمیل کی وجہ سے تھوڑا دھونا پڑ جاتے ہیں، تو آپ دھو کر کے جو ہے وہ اپنی الماری میں ٹانگ دیں۔ گرمی اتنی ہوتی ہے، بہت جلدی کپڑے سوکھ جاتے ہیں، تو تھوڑا سا ڈٹرجنٹ پاؤڈر اپنے ساتھ ضرور لے کر جائیں، اور اس طرح سے جو ہے آپ ایزیلی اپنے کپڑے دھو سکتی ہیں۔ پھر جیسے کہ وہاں پر یہ فریش اس طریقے سے ناشتہ، پراٹھا، چائے جو ہے سب کچھ مل رہا ہوتا ہے، اور کھانا بھی، روٹیاں بھی وہ فریش مل رہی ہوتی ہیں، وہ کھائیں۔ لوگ البیک کی طرف بہت زیادہ بھاگتے ہیں۔ میں نے ایک ویڈیو میں دیکھا، یو کے سے ایک فیملی گئی تھی اور انہوں نے جو ہے ان کے بیٹے کو بہت زیادہ البیک پسند تھا، وہ روز ہی اس نے کھانا شروع کر دیا، تو 2-3 دن کے بعد جو ہے وہ پھل بیری کے نشان جو ہے وہ چہرے پر آ گئے، کیونکہ ان لوگوں کو ملینز کے حساب سے چکن چاہیے ہوتا ہے، اور وہ چکن جو ہے وہ آرٹیفیشل طریقے سے گرو کیا ہوا ہوتا ہے اور فریز ہوا ہوتا ہے بہت بہت دنوں کا، تو کبھی کبھار کھانے کے لیے تو وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو اگر روز کھانا شروع کر دیں تو اس سے بہت زیادہ جو ہے وہ پرابلم شروع ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے بہت پرابلم اٹھائی، اور ان کا مطلب وہ بہت زیادہ پریشان رہی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے کھانے سے جب میرے بیٹے کے اتنا پیارا میرا بیٹا، اور اس کے چہرے کے اوپر اس طریقے سے پھلبیری کے نشان 4-5 بن گئے تھے، تو مجھے جو ہے وہ بہت زیادہ اس کے لیے میں پریشان رہی ہوں۔ تو یہ ہم نے بھی کھایا، 2-3 دفعہ ہم نے کھایا، لیکن جو ہے وہ ڈسٹنس دے دے کے لگاتار نہیں بالکل آپ نے کھانا ہے۔ اور البیک پر جتنی مرتبہ بھی گئے ہیں، آپ یقین کریں اتنا رش دیکھ کر کے جو ہے وہ میں اتنا حیران ہوتی تھی کہ لوگ اتنا پسند کرتے ہیں، ہے مزیدار ہے، لیکن یہ ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ لمٹ کے ساتھ ہی اچھی لگتی ہے۔ پھر بغیر پرمٹ کے جو ہے وہ ریاض الجنہ میں اگر آپ نے جانا ہو تو 38 والا آپ نے گیٹ لینا ہے، وہاں پر فجر کے بعد اور عشاء کے بعد جو ہے وہ 5 منٹ کے لیے دروازہ کھولتے ہیں، لیکن مجھے ریکویسٹ صرف آپ لوگوں سے یہ کرنی تھی کہ جہاں پر رش بہت زیادہ ہو وہاں پر بھاگم دوڑ آپ نے بالکل بھی نہیں کرنی ہے۔ بالکل جہاں سے آپ لوگوں کو لگتا ہے ایزیلی آپ آہستہ آہستہ چل کر جا سکتے ہیں، آہستہ چل کر جائیں، کیونکہ کئی لوگ جو ہے وہ وہاں پر گر جاتے ہیں، اور میرے سامنے ایک عورت اتنے برے طریقے سے وہ وہاں پر گری ہے کہ اس سے اٹھا نہیں جا رہا تھا۔ یہ دیکھیں جس طریقے سے بھاگتی ہیں نا عورتیں، کوئی قیامت نہیں آ جاتی ہے کہ آپ کو جگہ نہیں ملے گی، آپ کو وہ روک لیں گی، جانے دیں گی۔ اگر آپ اندر داخل ہو گئے ہیں آرام سے اندر داخل ہوں۔ اور ایک تو میں نے ویڈیو میں یہ چیز دیکھی کہ اسی طریقے سے جو ہے وہ مسجد الحرام میں بھاگم دوڑی میں، جیسے کہ حجر اسود کو ہاتھ لگانے کے لیے یا مقام ابراہیم پر نفل پڑھنے کے لیے اندر جو جیسے بھاگی ہیں، تو 1-2 عورتیں گری ہیں، اس میں سے ایک کا تو برے طریقے سے سر پھٹ گیا، خون نکلنے لگا، اور ایک نے اپنا خود دکھایا کہ اس کا پاؤں کا کے جو انگوٹھے کا نخون ہے وہ جڑ سے نکل گیا۔ تو آپ نے جو ہے وہ آگے ہمارے پاس عبادت کرنی ہوتی ہے، مختصر سا ٹائم ہوتا ہے، اور اس میں آپ لوگوں نے اپنے آپ کو تکلیف میں نہیں ڈالنا ہے، جتنا کام جو ہے آسانی سے ہو جاتا ہے اتنا ہی کرنا ہے، اور ایک دوسرے کو دھکے دے کر کے یا اس طریقے سے کبھی بھی نہیں اندر بھاگ کے جانا ہے آپ نے کہ کہیں آپ گر جائیں، کوئی ہڈی وغیرہ خدا نخواستہ ٹوٹ جائے، تو اپنا خیال آپ نے خود رکھنا ہے کہ ہم 15 دن کے لیے اگر گئے ہیں تو ہم جس مقصد کے لیے گئے ہیں ہمارا وہ مقصد پورا ہو جائے، نہ کہ ہم جو ہے وہ اپنے آپ کو خود تکلیف میں ڈال کر کے اپنی آدھی عبادت کریں اور آدھی ہی پر ہم واپس آ جائیں، کیونکہ بار بار تو نہیں وہاں پر اتنی پیاری جگہ پر جایا جا سکتا، اور یا کہ اتنا آسان نہیں ہے یا کہ اتنا سستا نہیں ہے کہ آپ وہاں پر جا سکیں۔ پھر مسجد نبوی میں تو میں جتنی مرتبہ بھی جب میں نماز پڑھنے کے لیے جاتی تھی کہ باجماعت نماز مل جائے، تو مجھے اندر جانے کے لیے تو کبھی بھی جگہ نہیں ملی، تو اگر آپ مسجد نبوی میں اندر جانا چاہتے ہیں اور اندر سے مسجد نبوی کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو جس وقت نماز ختم ہوتی ہے اور عورتیں باہر نکلنا شروع ہوتی ہیں تو پھر آپ آرام سے وہاں بہت سی پھر جگہ بن جاتی ہے، اور اندر ہی زمزم جو ہے وہ لگا ہوا ہوتا ہے، باہر کہیں پر بھی زمزم نہیں ہے، اندر کولروں میں آپ کو زمزم ملے گا، تو آپ ایزیلی جب جگہ ملے تو آرام سے وہاں بیٹھیں، آپ نفل پڑھ لیں، وہاں بیٹھ کر آپ قرآن پڑھ لیں، آپ اس طریقے سے تھوڑا سا وقت وہاں پر گزاریں،
مسجد کو آرام سے پوری جو ہے پورا چکر لگائیں، اسے دیکھیں۔ لیکن اگر آپ نے جگہ آپ کو نہیں ملی ہے نمازوں کے وقت میں، تو اداس نہ ہو بالکل بھی کہ آپ کو اندر جب بھی جاتی ہیں آپ کو جگہ نہیں ملی، لیکن جس وقت نماز ختم ہوتی ہے اس وقت بہت آسانی سے جو ہے وہ آپ کو جگہ مل جاتی ہے، اور آپ اندر جا کر ضرور جو ہے وہ اندر بیٹھیں اور اپنا تھوڑا سا وقت اندر گزاریں۔ پھر یہ دیکھیں جس جگہ پر لکھا ہوا ہوتا ہے نا یہ جگہ امام کے برابر ہے، تو لیڈیز کے لیے یہ نہیں ہے۔ لیڈیز جس جگہ پر نماز پڑھتی ہیں وہ امام کے پیچھے ہی ہوتی ہیں نماز پڑھ رہی، لیکن جینٹس کے لیے یہ لکھا ہوتا ہے، اس لیے وہ جب نماز پڑھیں تو اس جگہ کو جو ہے جہاں پر لکھا ہوا ہے وہ اس جگہ کا تعین کرتے ہوئے پھر اس جگہ پر کھڑے ہو کر کے نماز پڑھیں کہ یہ امام کے برابر ہے یا امام کے پیچھے ہے، آپ نے کس جگہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنی ہے، اس چیز کا دھیان جو ہے وہ جینٹس نے ضرور رکھنا ہے۔ پھر آپ لوگوں کو جو ہے وہ اپنے بچوں کو یہ ضرور بتانا ہے کہ ایک دوسرے کو ڈھونڈنے کے بجائے آپ سب کو اپنے ہوٹل کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے، کہ اگر کوئی آگے پیچھے بندہ ہو بھی جاتا ہے تو اپنے ہوٹل کے لابی میں جا کر بیٹھ جائے، کیونکہ ایک دوسرے کو ڈھونڈنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ وہاں لابی میں بیٹھ کر کے جو ہے وہ انتظار کر لیں۔ ہوپ فلی آپ کو میری یہ ساری ٹپس جو ہیں وہ میری پچھلی بھی 2 ویڈیو جو ہیں وہ پسند آئی ہوں گی، اور اگر پسند آئی ہیں تو پلیز اپنے فیملی اپنے فرینڈس کے ساتھ ضرور میری ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا، اور جب بھی آپ لوگوں کا حج یا عمرے پر جانا ہو تو مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ آپ کی اور ہماری ساری عبادات کو جو ہے وہ اپنے بارگاہ الہی میں قبول اور منظور ہوں۔ اللہ حافظ۔